बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझे सबक नंबर 8, पहला हिस्सा हिस्सा अव्वल के साथ। और आप सबको वेलकम क्लास में। तो आज का जो सबक है, इस सबक में हम इंशाल्लाह ताला तशहद करेंगे, क्योंकि नमाज का हिस्सा है। सबको हम हर नमाज में इसको पढ़ते हैं। और ग्रामर में जो है हम हाजा हाउलाई जालिका उलाइका, जो कि हरूफे इशारा है, जब किसी चीज की तरफ इशारा किया जाता है उसको की हरूफ बोले जाते हैं। तो ये करेंगे और कुछ बातें हरूफ जर के बारे में सीखेंगे, और इसके अलावा नुकात तालीम इंशाल्लाह ताला हम इसमें कवर करेंगे एंड में। ठीक है। तो आज के सबक में 13 नए अल्फाज हैं जो कुरान में 1445 454 दफा आए हैं। तो इंशाल्लाह ताला हम 13 नए अल्फाज सीखेंगे आज के सबक में। और सबक के ख़त्म होने तक हम लोग 93 अल्फाज सीख चुके होंगे, जो कि कुरान में 27,536 मरतबा इस्तेमाल हुए हैं। ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बैटरी थोड़ी सी और चार्ज हो जाएगी आज के सबक के बाद। तो उम्मीद करती हूँ कि सब लोग होमवर्क अपने साथ साथ करते होंगे। जो आपको एक्सरसाइजेज भेजी जाती हैं वो भी करते होंगे टाइम पे, और इंशाल्लाह ताला क्विज़ेस भी करते होंगे। तो क्योंकि जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा सीखना आसान होगा, और उतना ज्यादा जो सीखा हुआ है वो पुख्ता हो जाएगा। क्योंकि इंसानी दिमाग ऐसा है कि उसको साथ साथ भूलता जाता है। जैसे जैसे हम याद करते हैं, अगर हम उसको रिवाइज ना करें, उसको बार बार दोहराई ना करें, तो हमें साथ साथ भूलता रहता है। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम साथ साथ जो जो कुछ सीखा है उसकी दोहराई करते रहें, ताकि हमें ज्यादा देर तक जो सीखा हुआ है वो याद रहे इंशाल्लाह ताला। और दूसरों को भी सिखाएं, क्योंकि जितना ज्यादा हम दूसरों को सिखाते हैं उतना ज्यादा हमारा अपना भी सीखा हुआ पुख्ता होता है। ठीक है। तो आज के सबक में हम तशहद करेंगे। उसके अल्फाज हम सब लोग उससे वाकिफ हैं, सब लोगों के जाने पहचाने अल्फाज हैं। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, ये उसके पहले कलमात हैं। सभी कौली इबादतें अल्लाह ही के लिए हैं, और सभी बदनी इबादतें और सभी माली इबादतें। ठीक है। अब हम इसको जैसे हम एक एक लफ्ज को समझने की कोशिश करते हैं, हम इसको भी समझने की कोशिश करते हैं। तहिया अत्तहियातु जो है, इसके काफी मानी है, लेकिन यहाँ पे जो हम मानी इसका करेंगे वो सभी कौली इबादतें हैं, कि सभी जो कौली तौर पे जुबानी तौर पे कही गई जो इबादतें हैं, कोई भी हम जिक्र अज़कार करते हैं, कोई भी अच्छी बात करते हैं, किसी को अच्छी नसीहत करते हैं, किसी को कोई सही बात बताते हैं, या किसी को गलत काम से मना करते हैं, मतलब सारी जो कि बोल के की जाने वाली इबादतें हैं, उन सब का जिक्र हो रहा है। तहैया जो है ये उससे मुराद ये है कि कौली इबादतें, कौल में कुछ भी हो सकता है, कि जो अल्लाह ताला की पसंदीदा बातें हैं वो हम करें, तो वो सारी इबादतों में हो जाती हैं। ठीक है। और ये तहैया जो है इसका सिंगुलर है, और तहैयात जो है इसकी जमा है, और ये दोनों मिलके 6 दफा कुरान में इस्तेमाल हुए हैं। ठीक है। और कौली इबादतों में नमाज भी आती है, नमाज में हम जो पढ़ते हैं, फिर जो जिक्र अज़कार करते हैं वो भी आता है। कुरान पाक की जो तलावत की जाती है वो भी कौली इबादत में आ जाती है। दावत और तबलीग का जो काम किया जाता है वो भी कौली इबादत में आ जाती है। कोई अच्छी बात करना, किसी को अच्छी नसीहत करना, किसी को सही रास्ता बताना, सही मशवरा देना, अल्लाह की खातिर जो भी नेक काम हम करेंगे, जो भी अच्छी बात किसी के साथ करेंगे, वो सारी की सारी कौली इबादत में आ जाएगी। क्योंकि जैसे पहले भी बात हुई है काफी दफा कि मोमिन की सारी जिंदगी इबादत होती है। अगर वो इस नियत से कि अल्लाह की मर्जी की खातिर और अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक अगर कोई भी अपनी जिंदगी का काम करता है, तो वो उसकी इबादत ही शुमार होती है, क्योंकि उसकी नियत अल्लाह को खुश करना है। और लिल्लाही, अल्लाह के लिए, पहले भी हम पढ़ चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफे अल्लाह के लिए। ठीक है। अल्हम्द तारीफे और शुक्र अल्लाह के लिए। और जब ये अत्तहियातु लिल्लाही, तो सारी कौली इबादतें अल्लाह के लिए, क्योंकि मोमिन जो होते हैं उसकी जिंदगी का मकसद ये होता है कि उसकी जिंदगी का मकसद अल्लाह की रजामंदी हासिल करना होता है। तो उसका जो भी काम होता है, कोई कौली काम हो, कोई अमली काम हो, जो भी काम हो, वो अल्लाह की
رضا کے لیے ہوتا ہے اور اللہ ہی کے لیے ہوتا ہے، تو اس لیے ساری قولی عبادتیں بھی اللہ ہی کے لیے ہیں، اور ساری تعریفیں، سارا شکر، سب کچھ مطلب اس کی ساری زندگی اللہ کے لیے ہوتی ہے، کیونکہ وہ اس بات پہ عمل پیرا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنوں کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور جو مومن کی زندگی ہوتی ہے وہ ساری اللہ کی عبادت میں گزرتی ہے، تو اس لیے وہ کوئی دنیاوی کام بھی کرے تو وہ عبادت ہی ہوتی ہے، کیونکہ وہ اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور والصلوات، سلاد اس کی واحد ہے، اور صلوات جمع ہے، اور اس سے مراد سبھی بدنی عبادتیں، سبھی وہ عبادتیں جس میں قولی عبادت میں تو جو منہ سے کہی گئی عبادات ہیں، صلوات میں جس میں ہمارا جسم استعمال ہوا ہے، کہ جس میں ہمیں فزیکل کوئی ایفرٹ کرنی پڑی ہے، کہ جیسے نماز پڑھتے ہوئے ہمیں فزیکلی ایفرٹ کرنی پڑتی ہے، روزہ رکھتے ہوئے بھی ہمیں اپنے جسم پہ کوئی مشقت کرنی پڑتی ہے، اور حج کرتے ہوئے بھی جسمانی مشقت شامل ہوتی ہے، اپنی تربیت کرنا اس میں بھی ہم اپنے جسم کو کسی تبدیلی کا، کسی سختی کا عادی بنا رہے ہوتے ہیں، کسی کی مدد کرنا اس میں بھی ہمیں بعض اوقات اٹھ کے جسمانی طور پہ کوئی کام کرنا پڑتا ہے، اور تعلیم حاصل کرنے کے لیے سفر کرنا پڑتا ہے، یا مطلب راتوں کو جاگنا پڑتا ہے اور بیٹھنا پڑتا ہے، تو یہ سارے جس میں ہماری جسمانی ایفرٹ شامل ہوتی ہے وہ ساری صلوات میں آ جاتی ہے، اور دعوت تبلیغ کے لیے ہمیں سفر کرنا پڑتا ہے، دوسرے علاقوں میں جانا پڑتا ہے، اور کسی کی رہنمائی کرنے کے لیے ہمیں obviously سارے جس کام کے لیے ہمیں جسمانی طور پہ کوئی تکلیف اٹھانی پڑتی ہے، جسمانی طور پہ کوئی مشقت کرنی پڑتی ہے، وہ ساری بدنی عبادتیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو والصلوات میں ساری کی ساری وہ عبادات آ جاتی ہیں جو کہ ہم جسمانی طور پہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور طیبات، طیبہ اس کا سنگولر ہے، اور طیبات جو ہے وہ پلورل ہے، اور یہ دونوں مل کے 46 دفعہ قرآن میں آئے ہیں، اور اس سے مراد ہے سبھی مالی عبادتیں، کہ جس میں ہم نے اپنے مال اپنا کوئی خرچ کیا ہو، وہ ساری طیبات آ جاتے ہیں، جیسے کہ زکوٰۃ دینا، صدقات دینا، خیرات دینا وغیرہ، یا اللہ کی رضا کے لیے جیسے کسی کو قرضہ دینا یا کسی کا قرضہ معاف کر دینا، جس میں ہمارا مالی طور پہ ایک تو زبانی عبادتیں ہیں، ایک جسمانی عبادتیں جس میں جسمانی ایفرٹ آ رہی ہے، اور ایک مالی عبادتیں جس میں ہمارا جو مال ہے اس کا اس کو خرچ کیا جا رہا ہے، تو یہ ساری کی ساری جو ہے وہ اس میں آ جاتی ہے۔ اس کا دوسرا بھی ایک ترجمہ ہوتا ہے جو کہ ہے سارے تعظیمی کلمات، ساری عبادتیں اور ساری پاکیزگیاں، ساری طیبہ پاکیزہ ہوتا ہے نا، تو زکوٰۃ کا مطلب یہ ہے کہ مال کو پاکیزہ کرنا، تو اس سے مطلب مراد ساری وہ عبادات ہیں جن میں ہم مالی طور پہ کچھ خرچ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب ہم التحیات للہ والصلوات والطیبات کے یہ ساری عبادات کہ جو ہم زبانی طور پہ عبادات کر رہے ہیں، جو ہم جسمانی مشقت کر رہے ہیں، اور جو ہم مال خرچ کر کے عبادت کر رہے ہیں، یہ سارا کا سارا ہم اللہ کی خاطر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ کے حکم کے مطابق کر رہے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے نماز پڑھنے کا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پڑھنے کا حکم دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں صدقہ خیرات زکوٰۃ دینے کا حکم دیا ہے، تو یہ ساری جو عبادات ہم کر رہے ہیں یہ صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے حکم کے مطابق، اللہ کے حکم پہ عمل کرتے ہوئے اور اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے کر رہے ہیں، تو ٹھیک ہے، یہ ساری ہم اس میں اس بات کا تہیہ کرتے ہیں کہ ہماری جو ساری عبادات ہیں وہ صرف اللہ کے لیے ہیں، ٹھیک ہے۔ بخاری و مسلم کی حدیث ہے کہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 70,000 ایسے آدمی ہیں جو جنت میں بغیر حساب اور کتاب کے داخل ہوں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے جو نہ خود جھاڑ پھونک کرتے ہیں اور نہ کسی اور سے کرواتے ہیں، اور نہ بدشگونی لیتے ہیں، اور صرف اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، کہ مطلب ان کا سارا بھروسہ، سارا کا سارا اعتماد اللہ کی ذات پہ ہوتا ہے، اور وہ کوئی جادو ٹونے کسی پیر فقیر کے پیچھے نہیں جاتے اپنے کام کروانے کے لیے، یا کسی اور ذرائع کا استعمال نہیں کرتے۔ تو جب یہ بات سنی ہے تو عکاشہ بن محسن رضی اللہ عنہ ایک صحابی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، تو آپ کھڑے ہوئے ہیں اور آپ نے کہا کہ اللہ کے رسول میرے لیے دعا فرمائے کہ اللہ مجھے ان میں سے کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ان میں سے ہو۔ یا پھر ایک اور صحابی کھڑے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ میرے لیے بھی دعا فرمائے اللہ مجھے بھی ان 70 لوگوں میں شامل کر دے۔ آپ نے فرمایا عکاشہ اس میں تم پر سبقت لے گئے۔ اس حدیث سے ہم یہ بات سیکھتے ہیں کہ ہم کو اچھی بات سنتے ہی جلد ہی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں اس کو کرنے کی توفیق دے، ورنہ کوئی اور سبقت لے جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے لیے بھی اس میں سیکھنے کی یہی بات ہے کہ جب ہم کوئی اچھی بات سنیں، کوئی اچھا حکم سنیں، چاہے اس وقت ہم میں
महसूस हो कि हमें तौफीक नहीं है इसको करने की, लेकिन दुआ फौरी तौर पे कर लेनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें तौफीक दे के हम भी ये काम कर सकें। जितना ज्यादा जल्दी हम नेक काम करने का इरादा करेंगे, क्योंकि हम सबको पता है कि अल्लाह ताला इतना रहमान और रहीम है कि जब हम कोई किसी अच्छे काम का इरादा कर लेते हैं तो हमें उसका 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 अजर, उसका सवाब मिलना शुरू हो जाता है। ठीक है। और फिर दुआ करने से अल्लाह, अगर हमें ना भी तौफीक हो तो अल्लाह ताला हमें तौफीक भी दे देते हैं। तो उसके लिए जरूरी है कि हम साथ ही दुआ करें और प्लान बनाएं कि हमने कैसे वो काम करना है, लेकिन ये कि उसका इरादा, उसकी एकदम से शौक उसका पैदा हो जाए कि कोई भी अच्छा काम सुने तो साथ ही शौक से इंसान कहे कि हाँ अल्लाह ताला, मुझे दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें भी तौफीक दे कि हम भी ये काम कर सकें, कि हम भी ऐसे लोगों में शामिल हो सकें जो हर काम में सबकत लेते हैं, हर काम में पहल करते हैं और हर अच्छा काम जो है बढ़ चढ़ के करते हैं। तो इस हदीस से हमें यही सबक मिलता है कि कोई भी अच्छा काम हो उसको करने की फौरन से फौरन कोशिश भी करनी चाहिए और इरादा भी करना चाहिए। तो अल्लाह ताला इरादे का भी अजर देते हैं। अगर हमारी नीयत होगी कुछ करने की तो अल्लाह ताला हमें उसका भी अजर देंगे, और जब हम उसको कर लेंगे तो उसका अजर में बहुत ज्यादा इजाफा हो जाएगा। ठीक है। और अतहियात के शुरू में 3 इबादतों का जिक्र हुआ है, तो हमें ये दुआ करनी चाहिए कि ए अल्लाह, मुझे इन तीनों में हिस्सा लेने की तौफीक दे। ठीक है। कि कोशिश भी करें और दुआ भी साथ ही करें, कि क्योंकि पढ़ते तो हम हर रोज हैं इसको, और नमाज में बहुत दफा पढ़ते हैं। तो अगली दफा जब पढ़ें तो ये सोच के पढ़ें कि हम क्या पढ़ रहे हैं और क्या अल्लाह ताला से बात कर रहे हैं। और साथ ही तीनों का एहतसाब भी कीजिए। अपनी जुबान का एहतसाब करने की भी जरूरत है कि हमारी जुबान से कौन से कलमात निकलते हैं, और ज्यादा तर हमारी जुबान में कौन सी बातें हम करते हैं, किस तरह की बातें करते हैं। कि अगर हमारी बातों का महवर दुनिया ही दुनिया है तो हमें उसको चेंज करने की जरूरत है कि हम अल्लाह का जिक्र उसमें लेके आए और अल्लाह की तारीफ। क्योंकि हम अपनी बातों में भी कर सकते हैं कि कोई चीज देखें तो किसी के साथ बातें कर रहे हैं, तो कोई अल्लाह ताला की कुदरत देखें तो साथ ही अल्लाह ताला की तारीफ करें कि अल्लाह ताला की शान है कि अल्लाह ताला ने ये आसमान इतना खूबसूरत बनाया है, हमें इतने लजीज फल जब को खाते हैं तो अल्लाह ताला की तारीफ करें कि अल्लाह ताला की कुदरत है कि इतने लजीज फल हमें अल्हम्दुलिल्लाह अता किए हैं, इतने लाइक इतनी नेमतों से नवाजा है। तो हर बात में हम अल्लाह का शुक्र अदा कर सकते हैं। और इसके साथ साथ ये कि अपनी जिस्मानी कुव्वतों का भी जायजा लेना चाहिए कि हमारा वक्त जो है किन कामों पे इस्तेमाल हो रहा है, किन कामों पे हम अपनी एनर्जी खर्च करते हैं। क्या सिर्फ और सिर्फ हम दुनिया हासिल करने के लिए अपनी सारी कुव्वतें लगाते हैं, या फिर हम अल्लाह की रजा के लिए। क्योंकि अगर हम दुनिया का हसूल, दुनिया के काम भी अल्लाह की रजा के खातिर करेंगे और अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक करेंगे तो वो भी इबादत हो जाएगी। तो इसलिए अगर हम दुनियावी काम भी कर रहे हैं तो हमारा नीयत, हमारा इरादा यही होना चाहिए कि हम अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक करें, ताकि हमारी ये जो सारी मुशक्कत है ये भी इबादत में शामिल हो जाए। और फिर अगर हम अपना पैसा खर्च कर रहे हैं तो उसका भी एहतसाब लेने की जरूरत है कि हम किधर खर्च कर रहे हैं। क्या वो खर्च करना अल्लाह के पसंदीदा कामों पे है, या हम सिर्फ और सिर्फ अपने अपनी कंफर्ट के लिए या अपने शौक के लिए या अपने मजे के लिए वो खर्च कर रहे हैं। तो इन तीनों चीजों का एहतसाब करने की जरूरत है। और इसके एहतसाब करके फिर जब इंसान को अपनी गलतियों का पता चल जाता है तो उनको दुरुस्त करने के लिए इंसान प्लान बनाता है। तो जब हमें अपनी गलतियों का एहसास हो जाए कि हमें कहाँ पे गलती है, कहाँ पे कमी कोताही है, तो हमें एक प्लान बनाने की जरूरत है कि हम कैसे उस कमी कोताही को दुरुस्त कर सकते हैं और कैसे अपने आप को बेहतर बना सकते हैं। ठीक है। तो अब हम इसको प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो कौन करेगा मेरे साथ प्रैक्टिस? फातिमा, हमजा, आप करोगे प्रैक्टिस? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चलें इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। ये जो 4 कलमात हमने सीखे हैं अभी, तो फिर इसका बाकी जी। पार्ट इंशाल्लाह कल करेंगे। ठीक है। अत्तहियातु, अत्तहियातु, सभी कौली इबादतें, सभी कौली इबादतें लिल्लाही, लिल्लाहि, अल्लाह ही के लिए हैं। अल्लाह ही के लिए हैं। वस्सलावातु, वस्सलावातु, और सभी बदनी इबादतें, और सभी बदनी इबादतें, वत्तय्यिबात, वत्तय्यिबात, और सभी माली इबादतें। और सभी माली इबादतें। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, सभी कौली इबादतें अल्लाह ही के लिए हैं और सभी बदनी इबादतें और सभी माली इबादतें।
सभी कौली इबादतें अल्लाह ही के लिए हैं और सभी बदनी इबादतें और सभी माली इबादतें। जज़ाकल्लाह खैर। तो अभी हम इसका बाकी पार्ट कर लेते हैं। ठीक है। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, सलाम हो आप पर ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है। अब अस्सलाम है, और हमने पीछे पढ़ा है ग्रामर में भी कि जब किसी लफ्ज के आगे अलिफ लाम लगा हुआ हो तो वो इसम होता है, और वो एक खास इसम होता है। ठीक है। मतलब लग जाता है तो वो उसको खास इसम कर देता है, तो इसलिए ये भी खास सलाम है जो कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे डाला है, और हमें सिखाया गया है कि हम नमाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वो सलाम भेजें। ठीक है। और ये लफ्ज जो है 42 दफा कुरान में इस्तेमाल हुआ है। और सलाम क्या होता है? सलाम जब अल आ जाता है तो उसमें हर तरह की सलामती आ जाती है, खाली मतलब एक तरह का सलाम नहीं, जितने भी किस्म के सलाम है, जितनी भी तरह की सलामती है वो उसमें आ जाएगी। मतलब किसी भी नापसंदीदा चीज से, बातों से सलामती, कि हर तरह से अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर शर से, हर बात के शर से, हर चीज के शर से, हर हर जानवर, हर मखलूक, हर तरह के, हर इंसान, हर बुरी चीज के शर से अल्लाह ताला आपको महफूज रखे। ठीक है। और अलई का जो है ये दो लफ्जों से मिलके बना है, अला और का। ठीक है। ये दोनों हम ग्रामर में पढ़ चुके हैं और ये टेबल भी कर चुके हैं। अलैहि, अलैहिम, अलैका, अलैया, अलैकुम, अलैना और अलैहा। और अला की का मतलब होता है पर, और का आप। ठीक है। जो हमने का और ये पढ़ा था, अलई का आप पर और अलैया मुझ पर, तो ये वही वाला का है। ठीक है। आप पर सलाम हो। या और अय्युहन नबी, या का मतलब भी ए होता है। अय्युहा, ये भी कुरान में अक्सर आता है। और या अय्युहा, इन सब का मतलब ए होता है कि किसी को जैसे बुलाया जाता है ना, कि जैसे ए उमर, ए अली। तो या अय्युहन नबी, तो उसका मतलब भी यही है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और नबी जो है, नबीयु जो है वो सिंगुलर है, और नबीयून और अंबिया ये दोनों इसके प्लूरल हैं। ठीक है। दोनों इसके जमा है। और ये तीनों अल्फाज मिलके जो है ना वो 74 दफा कुरान में आए हुए हैं। ठीक है। और अगला उसका हिस्सा है व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और अल्लाह की रहमत हो और बरकतें हो आप पर। ठीक है। पहले सलामती नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे भेजी गई है, उसके बाद अब अल्लाह की रहमत और अल्लाह की बरकतें आप पर हो। और वाह जो है, वाह का मतलब और है, हम पहले कर चुके हैं। रहमत तो रहमत वही जो उर्दू में भी रहमत का तस्वुर, रहमत का मायने है वही है। और अल्लाह ही, अल्लाह की। और रहमा जो है ये 114 दफा कुरान में इस्तेमाल हुआ है। ठीक है। और बरका, बरका जो है वो सिंगुलर है, और बरकात जो है वो प्लूरल है, और ये दोनों मिलके 3 दफा कुरान में आए हैं, और इसका मतलब बरकतें हैं। ठीक है। बरकतें हम उर्दू में भी यही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कहने में थोड़ा सा डिफरेंट आ जाता है कि अरबी में उसको बरका कहते हैं और अरबत उर्दू में बरकत या बरकतें। ठीक है। वाह बरकातु हु, और जो हु है, हु का जमीर, जमीर वही जो हमने पढ़ा है बरकातु हु के, उसकी अल्लाह ताला की तरफ इसके जमीर जा रही है। वाह और बरकात जमा है, बरकतें हो, हु उसकी कि अल्लाह ताला की बरकतें हो। ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं कि ऊपर की 3 इबादतों को जिसने बेहतरीन तौर पर अंजाम दिया और जिसने हमको सिखाया कि इनको कैसे किया जाए, उसकी हस्ती पर यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 3 चीजों की दुआ है। ठीक है। सलाम, रहमत और बरकतें। हमने शुक्रगुजारी का पढ़ा था ना, कि शुक्रगुजारी में ये भी होता है कि शुक्र इंसान खाली जुबानी तौर पे शुक्रिया कह के भी अदा कर सकता है, लेकिन उसके साथ साथ अमली तौर पे भी, अगर हमें किसी ने कोई काम करने को कहा है, अगर हम उसको उसी तरीके से अंजाम दें तो वो भी एक जिस्मानी तौर पे शुक्रिया का तरीका होता है। तो जब हम नमाज में ये सारी दुआएं पढ़ते हैं, अत्तहियात भेजते हैं, और अत्तहियातुलिल्लाहि वस्सलावात व तय्यिबात, सारी जब हम इबादत अच्छी तरीके से अंजाम देते हैं, तो वो हम एक तरह का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया अदा कर रहे होते हैं, जिन्होंने हमें ये सारी चीजें सिखाई हैं। क्योंकि हमें नमाज अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाई, और उनके जरिए ये हम तक पहुंची है। तो हम तक ये सारी चीजें जो हैं, सारी इबादत का तरीका, सारी दुआएं, और सारा जो जो कुछ हम दुआएं पढ़ते हैं, जो जो हम इबादत करते हैं, जैसे जैसे हम अपना माल खर्च करते हैं, जो भी कुछ हम करते हैं दीन पे अमल, दीन का कोई भी काम करते हैं, तो ये सारी बातें हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तक पहुंचाई हैं। तो इसलिए हम उनकी शुक्रगुजारी के तौर पर, शुक्रिया के तौर पर उन पर हम अल्लाह ताला की सलामती भेजते हैं, अल्लाह ताला की रहमत और अल्लाह ताला की बरकतों की दुआएं करते हैं आप पे। तो ऑब्वियसली जिसने हम पे इतना एहसान किया है, तो हमारा
भी बनता है। तो अल्लाह ताला ने हमें ये कलमात सिखाए हैं कि किस तरह हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया अदा कर सकते हैं। ठीक है, कि हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला की सलामती हो, अल्लाह आपको हर तरह से हर शर से महफूज रखे, अल्लाह ताला की रहमत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हो, कि अल्लाह ताला के एहसान और फजल हो, और अल्लाह का आप मोहब्बत के साथ, अल्लाह आपका बहुत मोहब्बत के साथ खूब ख्याल रखे। क्योंकि रहमत यही होता है ना कि किसी का मोहब्बत के साथ ख्याल रखा जाए। खाली ख्याल रखना भी होता है, लेकिन जब उसमें मोहब्बत शामिल हो जाती है तो वो ज्यादा खूबसूरत हो जाता है ख्याल रखना। तो रहमत में वही तासुर आता है कि मोहब्बत के साथ किसी का ख्याल रखा जाए। और बरकतें, अल्लाह ताला की बरकतें हो, अल्लाह ताला का हर अल्लाह ताला के एहसान फजल खैर भलाई और हर चीज में ज्यादती हो। क्योंकि बरकत वही होता है ना कि हर चीज में ज्यादती, और बरकत ऐसी ज्यादती होती है कि वो हर लिहाज से भलाई वाली ज्यादती होती है। कि क्योंकि बरकत का जो है, बरकत ऐसा अरबी का लफ्ज है कि इसको उर्दू में या इंग्लिश में ट्रांसलेट एक लफ्ज से करना बहुत मुश्किल होता है, कि कोई भी एक लफ्ज इसको ठीक तरह से डिस्क्राइब नहीं करता। क्योंकि बरकत में वो होता है कि कोई भी उसमें शर ना हो। क्योंकि जब ज्यादती होती है तो हर चीज की ज्यादती अच्छी नहीं होती। अगर हम उसको कहें कि इसकी ज्यादती बरकत का तर्जमा कर दें, तो अक्सर चीजों की ज्यादती नुकसानदेह भी होती है। लेकिन जब वो बरकत का लफ्ज आ जाता है तो बरकत में ऐसी ज्यादती होती है कि जिसमें अच्छाई ही अच्छाई है, जिसमें खैर ही खैर है, उसमें उसमें मतलब हर तरह से भलाई है, उसमें कोई भी जो है नुकसान नहीं है। ठीक है, तो ये सारी दुआएं हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ताला से मांगते हैं। और बस अल्लाह ताला ने हमें ये दुआएं सिखाई हैं। और जब हम आपस में एक दूसरे से मिलते हैं तो उसको भी अस्सलाम वालेकुम कहते हैं, तो वो उसका भी मुराद यही है कि हम सलामती भेजते हैं सामने वाले पर। तो सब मुसलमान एक दूसरे की सलामती की दुआ करते हैं। तो इससे ये पता चलता है कि मुसलमान होना जो है वो ये कि आप अपने बहन भाइयों के लिए अपने दिल में हर वक्त अच्छे जज्बात रखते हैं, और दूसरे के लिए दुआ गोई रहते हैं। कि जब हम मिलते भी हैं किसी से तो अस्सलाम वालेकुम कहते हैं, कि हम उसके लिए यही दुआ करते हैं कि हर तरह की सलामती, अस्सलाम का हमने पढ़ा था ना कि हर तरह की सलामती हो, हर तरह के शर से, हर तरह की बुराई से महफूज रखे अल्लाह ताला आपको। तो जब हम आपस में भी मिलते हैं तो नेक्स्ट टाइम सलाम करें तो ये सोच के करें कि हम दीनी तौर पे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, और जो मोमिन होते हैं उनके दिल एक दूसरे से जुड़े होते हैं, और उनके दिल एक दूसरे की तरफ से साफ होते हैं। तो इसलिए वो साफ दिल से एक दूसरे की सलामती के खैर ख्वाह होते हैं। ठीक है, तो इसलिए अल्लाह ताला ने हमें इस्लाम का भी ये बहुत खूबसूरत एक तरह का इस्लाम भी सिखाया हुआ है, जो कि किसी भी हेलो हाय या गुड मॉर्निंग या किसी भी जो दुनियावी तौर पे जो ग्रीटिंग के जो मिलने के कलमात हैं उनसे बहुत बेहतर है और बहुत ज्यादा खूबसूरत है। कि हम दूसरे की भलाई चाहते हैं, जिससे हम मिल रहे हैं हम उसकी भलाई की दुआ कर रहे हैं। ठीक है, तो अब हम इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो फातिमा आप ही अनम्यूट कर लो, तो इंशाल्लाह ताला हम इसकी भी प्रैक्टिस कर लेते हैं। जी। जी, अस्सलामु अलैका, अस्सलामु अलैका। सलाम हो आप पर, सलाम हो आप पर। अय्युहन नबिय्यु, अय्युहन नबिय्यु। ए नबी, ए नबी। व रहमतुल्लाहि, व रहमतुल्लाहि। और अल्लाह की रहमत हो, और अल्लाह की रहमत हो। व बरकातुहू, व बरकातुहू। और बरकतें हो उसकी। और बरकतें हो उसकी। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु। व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलाम हो आप पर ए नबी, सलाम हो आप पर ए नबी। और अल्लाह की रहमत हो और बरकतें हो उसकी। और अल्लाह की रहमत हो और बरकतें हो उसकी। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। तो इसका हम अगला हिसाब कर लेते हैं। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सॉलिहीन, सलाम हो हम पर और ऊपर अल्लाह के बंदों के जो नेक हैं। ठीक है, अब अस्सलाम, अस्सलाम हर किस्म की सलामती हम पहले कर चुके हैं कि ये खास इसम बन जाता है अलिफ लाम
लग के, और जैसे अलई का था, अला और का मिलके अलई का आप पर था, तो अलई ना हम पर, वही टेबल है। अब अला के साथ ना लग गया है, ठीक है। पहले हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजा है, और अब हम अपने ऊपर सलामती की दुआ कर रहे हैं, ठीक है। अला पर और ना हम पर, के हम पर, हम सब मुसलमानों पर, हम सब मोमिनीन पर सलामती हो। वा अला, वा और अला पर, इबादिल्लाही, इबाद जो होता है अबद की जमा होता है, अबद जो है वो बंदा गुलाम, ठीक है। और इबादुल्लाह, अब्दुल्लाह जैसे होता है अल्लाह का बंदा, अल्लाह का गुलाम, और इबादुल्लाह अल्लाह के बंदे, क्योंकि अलैना हमने कहा है ना, जमा का सीगा है, तो इसलिए वहां पे इबादिल्लाह आया है, जो कि जमा ही है कि हम पर और बंदों पर अल्लाह के, किसी एक बंदे की बात नहीं हो रही। पहले अलैका थी तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकेले की बात हो रही थी, तो अब उसका जो अगला हिस्सा है उसमें अलैना हम पर, और इबादिल्लाही जो कि अल्लाह के सारे बंदे हैं उन पर। तो फिर सालिहीन, सालिहीन सालेह इसका जब वाहिद है, और सालिहून सालिहीन ये इसकी जमा है, ठीक है। तो इसमें हम देख लेते हैं कि सालिहीन जो हैं वो जो कि हमने शुरू में अल-फातिहा जब की थी उस वक्त हमने पढ़ा था कि अल्लाह का इनाम अनमता अलैहिम में कौन से लोग शामिल थे। उसमें 4 कैटेगरीज थी ना, एक तो अंबिया थे, एक सिद्दीकीन थे, एक शुहदा थे, और एक सालिहीन थे, ठीक है। तो पहले हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजा है, और एंड पे जो है सालिहीन पर सलाम का जिक्र है, ठीक है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सालिहीन के लिए जब भी दुआ की जाती है, क्योंकि ये सारे अल्लाह ताला के पसंदीदा, नबी भी अल्लाह ताला के पसंदीदा चुने हुए बंदे हैं, सालिहीन भी अल्लाह ताला के पसंदीदा नेक बंदे हैं, तो इनके लिए जो भी दुआ की जाती है तो वो कबूल होती है। तो इसलिए दरमियान में, इन दोनों के दरमियान में, दोनों अल्लाह ताला के पसंदीदा हस्तियों के बारे में जो कि जिन पे अल्लाह ताला ने इनाम किया है, क्योंकि अंबिया सालिहीन दोनों उस कैटेगरी में आते हैं जो जिन पे अल्लाह ताला ने इनाम किया, तो उसके दरमियान में हम अपनी दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला आप इन पे भी सलामती करें, और इनके सदके फिर हमारे ऊपर भी सलामती करें कि हमें भी हर शर से महफूज रखें। तो इसलिए इस इनके दरमियान में जब आ जाती है तो उम्मीद हो जाती है इंशाल्लाह ताला, अल्लाह ताला से पॉजिटिव गुमान, अच्छा गुमान रखना चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे लिए भी ये दुआ कबूल करेंगे इंशाल्लाह ताला, क्योंकि जब अगला पिछला उसका कबूल होगा दुआ का, तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि हमारे लिए भी वो दुआ कबूल होगी। लेकिन जरूरत इस बात की है कि हम इस दुआ को समझ के पढ़ें, इसका हमें पता हो कि हम क्या दुआ मांग रहे हैं, क्या कह रहे हैं, ताकि फिर उसकी कबूलियत भी इंशाल्लाह ताला यकीनी हो। तो ये कि अल्लाह की रहमत उसी को जो मिलती है जो उसको हासिल करने के लिए कोशिश करता है, क्योंकि कोई भी काम हमें पता है कि दुनियावी छोटे से छोटा काम भी, छोटे से छोटा चीज भी हमें अमल के बगैर हासिल नहीं होती, ठीक है। हम ये नहीं कह सकते कि हम बैठ के बस जुबानी इबादतों में भी जब हमें बात हुई है तो तीनों किस्म की इबादतें हुई है ना, उनका जिक्र हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि खाली एक किस्म की इबादत करके भी हम अपना मकसद हासिल नहीं कर सकते, और हमारा मकसद ऑब्वियसली जन्नत का हसूल है। तो अगर हम कहें कि हम खाली अत्तहियात के कौली इबादतें करते रहें, और अमली इबादतें और जो माली इबादतें हैं उनमें हिस्सा ना लें, तो हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है, ये तीनों को हमें साथ लेके चलना है कि हमें कौली इबादतें भी करनी है, क्योंकि इसमें या का लफ्ज नहीं आया है, इसमें और का लफ्ज आया है कि कौली इबादतें और बदनी इबादतें और माली इबादतें। जब और आ जाता है तो उसका मतलब ये होता है कि ये सारा कुछ करने की जरूरत है। अगर उसमें या होता ना कि या एक या दूसरा या तीसरा, तो हम चूज कर सकते थे कि तीनों में से कोई एक कर लें, लेकिन हमें कामयाबी हासिल करने के लिए ये तीनों काम करने की जरूरत है। और फिर ही जो है हम अनअमता अलैहिम जो लोग हैं कि जिन पे अल्लाह ताला ने इनाम किया उनमें शामिल हो सकते हैं, ठीक है। और जैसा कि हमने वो चारों ग्रुप्स पढ़े हैं, पहले भी उसको पढ़ चुके हैं कि अंबिया जो हैं वो तो चोजन लोग होते हैं, कि हम अंबिया में तो शामिल नहीं हो सकते, जो भी हम कर लें, क्योंकि अंबिया अल्लाह ताला के चुने हुए लोग होते हैं। तो वो अब वैसे भी अंबिया का सिलसिला बंद हो गया है। तो जो दूसरी कैटेगरी है शोहदा की, अल्लाह ताला शहादत दे सबको, या फिर सिद्दीकीन है उसमें शामिल हो सकते हैं, और सालिहीन में शामिल हो सकते हैं कि जो नेक लोग हैं उनमें हम शामिल हो जाएं। तो अगर हम सालिहीन में शामिल हो जाते हैं, अगर हम अल्लाह ताला की इबादत करते हैं बहुत अच्छे तरीके से और अल्लाह ताला की रजा के लिए हर काम करते हैं, तो उसका फायदा देख लें कि हर नमाज में करोड़ों लोग हैं, करोड़ों तक मुसलमान हैं जो हर
ہر وقت نماز میں مصروف رہتے ہیں، اور ہر نماز کے آخر میں وہ یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سلام بھیجے، السلام علینا وعلی عباد اللہ صالحین، کہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں ان پر سلام بھیجا جاتا ہے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں تو جیسے عکاشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث بھی پڑھی ہے کہ کوئی بھی نیک کام سنے، کوئی بھی اچھا کام سنے تو ساتھ ہی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں شامل کرے۔ تو اب صالحین پہ اتنی دعائیں ہو رہی ہیں تو ہمیں ساتھ ہی یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم بھی صالح بننے کی کوشش کریں، ہم بھی اللہ کے صالح بندوں میں شامل ہو سکیں، تاکہ جو کروڑوں لوگ ہر روز ہر وقت دعا پڑھتے ہیں یہ کہ اللہ تعالیٰ سلامتی کریں صالحین پر، تو وہ دعا میں ہم بھی شامل ہو جائیں، ہم بھی اس کا حصہ بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو اس کے لیے یہ کہ دعا سب سے پہلے ہے، دعا ساتھ ہی کریں، اور دعا کرنے کے ساتھ ساتھ خالی دعا سے اللہ تعالیٰ دعاؤں سے بھی زندگی بدل دیتے ہیں، لیکن عمل بھی بہت ضروری ہے۔ تو اس کے لیے عمل کے لیے ہمیں پلان بنانے کی ضرورت ہے کہ اپنی غلطیوں کا جائزہ لینا ہے، اپنا احتساب کرنا ہے، اپنا جائزہ لینا ہے، اور صالحین کی زندگیوں کو پڑھنا ہے کہ صالحین جو تھے، جو اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگ تھے، ان کی زندگیاں کیسے تھیں، وہ کیسے کام کرتے تھے، اور کیسے ان کی زندگیاں ہم سے ڈفرنٹ تھی، کون سی چیز تھی جس کی وجہ سے ان کو یہ اسٹیٹس ملا ہے کہ وہ صالحین میں شامل ہو گئے۔ تو اس کے لیے ہمیں پلان بنانا ہے اور اپنی زندگیوں کو اس کے مطابق چینج کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دیں کہ ہم صالحین میں شامل ہو جائیں، تاکہ جتنے بھی لوگ نماز پڑھیں، جتنے بھی لوگ نماز میں یہ دعا پڑھیں، تو اس کا ہمیں بھی اس کا ملے، اس دعا میں ہم بھی شامل ہو جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے؟ تو اب اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں۔ تو فاطمہ آپ ہی کر لو تاکہ پورا ایک ہی بندے کے ساتھ ہماری جی پریکٹس ہو جائے، ٹھیک ہے؟ السلام جی جی علینا، السلام علینا، سلام ہو ہم پر، سلام ہو ہم پر، وعلی، وعلا، اور اوپر، اور اوپر، عباد اللہ الصالحین، عباد اللہ الصالحین، اللہ کے بندوں کے جو نیک ہیں۔ اللہ کے بندوں کے جو نیک ہیں۔ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، سلام ہو ہم پر اور اوپر اللہ کے بندوں کے جو نیک ہیں۔ سلام ہو ہم پر اور اوپر اللہ کے بندوں کے جو نیک ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ تو اب اس کا جو اگلا حصہ ہوتا ہے تشہد کا، اس میں شہادت ہوتی ہے، اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، کیونکہ یہ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں کہ شہادت جو ہوتی ہے، شہادت اسی چیز کی دی جاتی ہے جس پہ ہمیں پوری طور پہ یقین ہو، اس کی سچائی پہ ہمیں دلی طور پہ یقین ہو، اعتماد ہو، اور اپنے علم اور یقین کی بنیاد پر ہم یہ بات کہتے ہیں۔ تو اس میں بھی آخر میں پہلے ہم نے شہادت پڑھی تھی، اذان میں بھی شہادت کے کلمات تھے، اور اس کے بعد جو وضو کی دعا ہم نے سیکھی تھی اس میں بھی شہادت کے کلمات تھے۔ تو کتنے یہ اہم کلمات ہیں، کتنا اہم ہے کہ ہمارا اس پہ پختہ یقین ہو اور ہم اس چیز کی گواہی دینے والے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے، کیونکہ ہمیں امت وسطیٰ بنایا اللہ تعالیٰ نے، جو کہ گواہ ہوگی دوسرے لوگوں پر اللہ کے دین کو، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پیغام پہنچایا ہے وہ ہمیں آگے لوگوں تک لے کے جانا ہے، اور ہم سے اس بات کی گواہی لی جانی ہے کہ ہم نے یہ دین اچھے طریقے سے پہنچا دیا ہے۔ تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے دل میں مکمل طور پہ اس بات کی گواہی دیں کہ اس کے علاوہ اور کوئی سچائی نہیں ہے، اور اپنے علم اور یقین کی بنیاد پر اس بات کی گواہی دیں۔ تو اس کو بار بار ہمیں ریپیٹ کروایا جاتا ہے، ہر اذان میں ہمیں اس بات کی یاد دہانی کرائی جاتی ہے کہ ہم اس بات کے گواہ ہیں، اور ہمیں پھر وضو کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے اس میں اس بات کی گواہی یاد دہانی کروائی جاتی ہے، اور جو اقامت کی تھی اس میں اس بات کی ہم لوگوں نے یہ کلمات اس میں بھی پڑھے تھے، اس میں بھی یہ یاد دہانی ہوئی تھی ہماری۔ اور اب جو نماز ہم پڑھ رہے ہیں اس کے بعد جب نماز کے لیے 5 دفعہ بیٹھتے ہیں تو اس میں بھی ہر 2 رکعت کے بعد جب ہم تشہد پڑھتے ہیں تو اس میں بھی اس چیز کی یاد دہانی ہمیں کروائی جاتی ہے کہ ہمارے اوپر یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے جس سے ہم نے کسی وقت لاپرواہ نہیں ہونا ہے، ٹھیک ہے؟ اور میں گواہی دیتا ہوں، یعنی میری باتوں سے بھی اس چیز کی گواہی ہوتی ہے، اور میرا عمل بھی یہ بتا رہا ہے کہ میں
میرے عمل میں بھی یہ چیز ہے کہ یہ چیز میں دل سے مانتا ہوں اور اس کی سچائی پہ مکمل طور پر یقین کرتا ہوں. ٹھیک ہے. اور ان بھی ہم پہلے کر چکے ہیں. ان کا مطلب ہے کہ, اور لا الہ نہیں کوئی الہ. لا بھی ہم یہ 4 کلمات ہم نے سیکھے تھے پیچھے جن کا مطلب نہیں ہوتا ہے, اور یہ بہت زیادہ قرآن میں آئے ہوئے ہیں, 4340 مرتبہ یہ قرآن میں استعمال ہوئے ہیں. لا کا مطلب بھی نہیں ہوتا ہے, اس کے علاوہ ماں کا مطلب بھی نہیں ہوتا ہے. لیکن ماں کا مطلب جملے کے مطابق سم ٹائمز کیا ہوتا ہے, اگر وہ شروع میں آ جائے تو وہ سوالیہ جملے کے لیے بھی ہو جاتا ہے, اس کا مطلب کیا ہو جاتا ہے, اور اس کا مطلب جو بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو جب ہمیں قرآن کا ترجمہ خود سے کرنا آ جائے گا تو پھر ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ پتہ بھی چل جائے گا کہ کہاں پہ ماں کا کیا معنی کرنا ہے. تو ماں بھی نہیں کے لیے استعمال ہوتا ہے, لم بھی نہیں کے لیے استعمال ہوتا ہے, جو کہ ماضی میں کوئی کام نہ ہوا ہوا ہو تو اس کے لیے استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور لن بھی ہوتا ہے وہ نہیں کے لیے, اور لن جو ہے وہ مستقبل میں جو فیوچر ٹینس ہوتا ہے کہ جو آنے والے حالات ہیں ان میں کوئی کام نہیں ہونا, تو اس کے لیے لن استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چاروں الفاظ جو ہیں یہ نہ کے نہیں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ بہت زیادہ قرآن میں استعمال ہوئے ہیں, تو ہمیں ان کا ڈفرنس پتا ہونا چاہیے کہ اگر ماضی کی بات ہو رہی ہے تو وہ لم ہوگا, اگر مستقبل کی بات ہو رہی ہے تو لن ہوگا, اور اگر کسی زمانے کی بات نہیں ہو رہی ہے, اب لا الہ اس میں کوئی زمانہ نہیں ہے, یہ ہر زمانے میں سچائی ہے کہ یہ یونیورسل کے, یہ ماضی میں بھی سچائی تھی, یہ مستقبل میں بھی سچائی تھی, اور یہ پریزنٹ میں بھی سچائی ہے. تو اس میں کسی زمانے کا ذکر نہیں ہے, یہ ہر زمانے کے لیے حقیقت ہے کہ مطلب جب کوئی زمانہ نہیں تھا اس وقت بھی یہ سچائی تھی کہ اللہ کا وجود موجود تھا اور اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں تھا, اور جب کوئی زمانہ نہیں ہوگا, کوئی مخلوق نہیں ہوگی, اس وقت بھی یہ سچائی ہوگی. تو یہاں پہ بھی لا کا استعمال ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ لا کے مختلف نہیں کے لیے مختلف الفاظ جو قرآن میں استعمال ہوئے ہیں وہ ہیں. اور الہ ہم یہ بھی کر چکے ہیں پہلے, معبود کے لیے ہوتا ہے الہ سنگولر ہے, اور آلیہ یہ اس کا جمع ہے. ٹھیک ہے. اللہ اللہ سوائے ہے, اور اللہ اللہ کے. ٹھیک ہے. تو اب یہی ہے کہ پیچھے بھی ہم نے پڑھا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت کم لوگوں کو آخرت میں مرنے سے پہلے کلمے کی توفیق دیتے ہیں, اور جس کو اللہ تعالیٰ توفیق دے دیں جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں داخل ہوگا. ٹھیک ہے. یہ حدیث ہم نے پیچھے پڑھی تھی. تو اس لیے کوشش کرنا چاہیے کہ ہم دل سے اس بات کی شہادت دیں, اور دل کی گہرائی اور پوری توجہ سے اس کو پڑھیں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہونے کی توفیق دیں. اور نماز بھی یہی سوچ کے پڑھنی چاہیے کہ کوئی پتہ نہیں کہ کون سی نماز ہماری آخری نماز ہوگی, تو جب ہم کلمہ شہادت کا اس میں پڑھتے ہیں تو اس کو دل کی گہرائی اور پوری توجہ سے پڑھیں, اور یہ سوچ کے پڑھیں کہ شاید میری آخری نماز ہو تو میں اس کو دل سے ان کلمات کو ادا کروں, اور تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ مرنے کے وقت بھی ہمارا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہو انشاءاللہ تعالیٰ, تاکہ ہم جنت میں حاصل ہو سکیں. ٹھیک ہے. تو لا الہ الا اللہ کو کیسے زندگی میں لا سکتے ہیں ہم, کہ دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ ہماری ہر عبادت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہی ہو, اور ہر عبادت کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ ہی دیتا ہے, تو اس کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے, کیونکہ ہم کوئی بھی کام اپنی مرضی سے یا اپنے طور پہ نہیں کر سکتے, ہم ہر کام کے لیے اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں. کوئی بھی ہم نیکی کرتے ہیں تو وہ بھی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیتا ہے تو ہم نیکی کرتے ہیں, نہیں تو اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بغیر نہ تو ہم کوئی نیک کام کر سکتے ہیں اور نہ ہی ہم کوئی عبادت کر سکتے ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عبادات کی توفیق دیں, اچھے کام کرنے کی توفیق دیں, اور ساتھ ہی دعا کے ساتھ ساتھ خالی دعا کرنے سے بھی مقصود حاصل نہیں ہوتا, کہ جیسے ہم اکثر زندگی میں بچوں کو بھی کہتے ہیں کہ خالی دعائیں کرنے سے آپ ایگزام میں پاس نہیں ہو سکتے, اس کے لیے آپ کو پڑھنے کی بھی ضرورت ہے کہ دعا بھی کرو ساتھ ساتھ اور اپنی تیاری بھی کرو ایگزام کی, تاکہ ایگزام میں پاس ہو سکو. تو یہ ہمارے لیے بھی اپلائی ہوتا ہے کہ خالی دعا کرنے سے کوئی بھی کام نہیں ہوگا, خالی دعاؤں سے جنت نہیں ملے گی, دعاؤں کے ساتھ ساتھ ہمیں عمل میں بھی عملی عبادات بھی کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اور عمل میں تبدیلی لانے کے لیے اپنا احتساب کرنا ضروری ہے, کیونکہ جب تک ہمیں اپنی غلطیوں کا کوتاہیوں کا پتہ نہیں ہوگا اس وقت تک ہم اپنے آپ کو درست نہیں کر سکیں گے.
ٹھیک ہے، تو اس لیے اپنا احتساب کرنا بہت ضروری ہے کہ ہم نے کتنی دفعہ دن میں غلطیاں کرتے ہیں، کتنی دفعہ ہم اپنے نفس کو اپنے اوپر غالب کر لیتے ہیں اور اللہ کے بتائے ہوئے احکامات کو پیچھے کر دیتے ہیں، اور برے لوگوں سے، بری عادات سے بچنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر جب ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہمیں یہ برائی ہے، یہ غلطی ہے، تو اس کو درست کرنے کے لیے ایک پلان بنانے کی ضرورت ہے کہ ہم کیسے اپنی غلطیوں کو درست کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ہی تبلیغ کرنی ہے کہ جو غلطی جو ہم نے سیکھ لیا ہے، جس چیز کو ہم نے درست کر لیا ہے اپنے فائدے کے لیے، اس فائدے کو دوسروں تک بھی پہنچائیں، اور اس کو دوسرے اپنے جو آس پاس کے لوگ ہیں ان تک بھی یہ پیغام پہنچائیں، اور اس سے تبلیغ کا کام بھی ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو اب اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں، اگر کوئی اور پریکٹس کرنا چاہتا ہے۔ ختیجہ، آپ کرو گے پریکٹس؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، خالدہ ٹھیک ہو؟ ہاں جی، میں کرتی ہوں۔ چلو ٹھیک ہے۔ اشہدو، اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں، اللہ الہ، اللہ الہ، کہ نہیں کوئی معبود کہ نہیں کوئی معبود الا اللہ، الا اللہ، سوائے اللہ کے، سوائے اللہ کے۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ جی، جزاک اللہ خیر۔ اب ہم اس کا دوسرا حصہ کر لیتے ہیں۔ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ ٹھیک ہے، اشہدو وہی گواہی، ہم پہلے بھی اس کو کور کر چکے ہیں، اور انا بھی پیچھے ہم کر چکے ہیں۔ انا کا مطلب کہ ہے، ان کا مطلب بھی کہ ہے، انا کا مطلب بھی کہ ہے، اور یہ جو چار الفاظ ہم نے پیچھے بھی کور کیے تھے، تو امید کرتی ہوں آپ سب نے ان کو یاد کر لیا ہوگا، ان کی مثالوں کے ساتھ ان کو سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ کافی کنفیوزنگ ہے۔ ان اور انا جب ہوتا ہے تو ان کا مطلب کہ ہوتا ہے، اور اگر اس پہ الف پہ زیر آ جائے گی، ان اور انا ہوگا تو اس کا مطلب چینج ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، ان اگر ہوگا تو اس کا مطلب اگر ہوگا، اور انا جو ہوگا اس کا مطلب بے شک ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو اس کو یاد رکھنے کا طریقہ یہی ہے کہ ان اشہد اللہ الہ الا اللہ میں ان آتا ہے، اگر ہمیں اشہد اللہ الہ الا اللہ ہم سب کو پتا ہے الحمدللہ، تو اس کا مطلب ہے کہ، اور اگر ان آتا ہے تو ہم اس کلمے کو یاد کر کے اس کا معنی ذہن میں لا سکتے ہیں کہ اس کا مطلب کہ ہے، اور اگر انا ہے تو اشہد ان محمد رسول اللہ، یہ بھی کہ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ اور اگر ان آیا ہے قرآن میں کہیں تو انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا، تو اس کا مطلب اگر ہے، اس کو انشاءاللہ سے یاد رکھ سکتے ہیں۔ اور انا جب آتا ہے ان اللہ مع الصابرین، کہ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، تو اس جملے کے ساتھ ہم ان کے معنی کو یاد رکھ سکتے ہیں، اور ان کو ڈفرینشیٹ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ کافی کنفیوزنگ ہے، ایک جیسے لگتے ہیں، اور پڑھتے ہوئے ہمیں اکثر پتہ نہیں چلتا کہ کس کا مطلب کیا ہوگا، لیکن اگر ہمیں یہ جملے یاد ہیں ساتھ ان کے، تو ان کو یاد کرنا آسان ہو جائے گا۔ اور یہ اتنا زیادہ قرآن میں ریپیٹ ہوئے ہیں کہ 2764 دفعہ جو ہیں یہ الفاظ قرآن میں آئے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس کے بعد عبدہ، بندہ، ہو جو ہے وہی اس کی ضمیر، اس کا اللہ کا بندہ۔ ٹھیک ہے، اور عبداللہ جیسے پہلے بھی کر چکے ہیں، اللہ کا بندہ، اور ہو جو ہے اللہ کی طرف اس کی ضمیر جا رہی ہے کہ اللہ کا بندہ۔ ورسولہ، اور اس کے رسول، یہ بھی ہو جو ہے اللہ کی طرف اس کی ضمیر جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اور رسول کا مطلب ہمیں پتہ ہے کہ پیغامبر جو ہوتا ہے، رسول جو پیغام لے کے آتا ہے اللہ کا، اور رسول اس کی واحد ہے، اور رسول جو ہے وہ جمع ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں، اور اذان کے سبق میں بھی ہم اس بات کو سمجھ چکے ہیں کہ اس بات کی بھی گواہی دینا کتنا ضروری ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ ٹھیک ہے، اور ہم لوگ کو بھی اس چیز کو ماننا بہت ضروری ہے، کیونکہ جو پچھلی قوموں میں جو تباہی آئی ہے، ان کے جو پیغام، ان کا
ڈسٹورٹ ہو گیا وہ یہی ہے کہ انہوں نے اپنے نبیوں کو بہت زیادہ ان کا سٹیٹس اونچا کر دیا تھا کہ ان کو جو وہ نہیں تھے اس سے تشبیہ دینا شروع کر دیا تھا. تو اس لیے ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی مانیں اور اس سے زیادہ کچھ نہ مانیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ سب سے بہترین انسان تھے لیکن سٹل اللہ تعالیٰ کے بندے تھے اور اللہ کے رسول تھے. ٹھیک ہے, اور ہمیں جو ہے ان کے جو اسوہ حسنہ ہے اس پر عمل کرنا ہمارے لیے زیادہ ضروری ہے اس بجائے اس کے کہ ہم آپ کو کسی اور چیز سے تشبیہ دینا شروع کر دیں اور آپ کے ساتھ ایسی باتیں منسوخ کرنا شروع کر دیں جو کہ اللہ تعالیٰ نے بھی کہا ہے کہ آپ کے اندر نہیں ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کی تردید کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آلویز یہی کہا ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور میں ان کا صرف ان کا جو کام تھا وہ یہ تھا کہ ان کا ٹائٹل تھا وہ اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کا پیغام ہم تک پہنچانے والے ہیں, اور اس کے علاوہ وہ اللہ تعالیٰ کے بندے ہی تھے اور انسان تھے. ٹھیک ہے, تو یہ بات بھی بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ اسی کانسیپٹ کی غلطی کی وجہ سے جو ہے اس کو غلط کرنے کی وجہ سے پچھلی قوموں میں جو ہے وہ شرک پیدا ہو گیا تھا کیونکہ وہ نیک لوگوں کو اور رسولوں کو اتنا زیادہ اونچا مقام دے دیتے تھے کہ اللہ کو چھوڑ کے ان کی عبادت کرنا شروع کر دیتے تھے اور ان سے ہر چیز مانگنا اور ان سے ہر چیز منسوخ کرنا شروع کر دیتے تھے. تو اس چیز سے بہت زیادہ بچنے کی ضرورت ہے اور اس کو ہم اسی صورت میں بچ سکتے ہیں کہ جب یہ کانسیپٹ جو ہے ہمارے دل میں بالکل کلیئر ہو اور اس پہ ہمارا مکمل, جیسے کہ ہم گواہی دے رہے ہیں, گواہی کی بات یہی ہوئی تھی پیچھے بھی کہ گواہی ہم اس چیز کی دیتے ہیں جس پہ ہمیں پکا اعتماد اور پکا یقین ہو. تو اس بات پہ ہمارا پکا یقین ہونا بہت ضروری ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ اللہ کے بندے تھے اور اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ کہ اللہ تعالیٰ نے ہم جو مسلمان ہیں ان کو ایک امت وسطیٰ بنایا ہے کہ بیچ والی امت بنائی ہے کہ تم لوگوں پر گواہ رہو کہ تاکہ ہم اس چیز کے گواہ بن سکیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام لے کے آئے تھے اور جو پیغام ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہم نے یہ دوسروں تک پہنچانا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو شہادت دینا, یہ گواہی دینا جو ہے یہ ایک ذمہ داری ہے جو کہ امت وسطیٰ ہونے کی حیثیت سے ہمارے اوپر ڈالی گئی ہے. تو اس چیز کی یاد دہانی ہمیں ہر روز جو ہے بار بار کروائی جاتی ہے. تو اگر ہم دیکھیں کہ 5 دفعہ تو اذان ہوتی ہے ہر دن میں. ٹھیک ہے, اور اس میں یہ بات ہمیں یاد دہانی کروائی جاتی ہے. پھر اقامت میں اس بات کی یاد دہانی کروائی جاتی ہے. پھر اس کے بعد وضو کی دعا ہے اس میں. پھر نماز ہم جتنی دفعہ پڑھتے ہیں ہر 2 رکعت کے بعد ہم تشہد پڑھتے ہیں تو اس میں اس بات کی یاد دہانی کروائی جا رہی ہے. تو جو اہم فریضہ ہوتا ہے اس کی یاد دہانی ہی بار بار کروائی جاتی ہے. تو اس لیے ہمیں اس بات کی سنجیدگی کو سمجھنے کی بہت زیادہ ضروری ہے کہ اگر ایک بات ہمیں بار بار یاد دہانی کروائی جا رہی ہے تو وہ کتنی اہم ہے اور کتنی بڑی یہ ذمہ داری ہے ہمارے اوپر. ٹھیک ہے, تو یہاں جو ہے دین کے پیغام کو بتانے کے 2 اہم ترین رکن ہیں کیونکہ دین جو ہے اس کے سب سے زیادہ اہم ارکان جو ہیں وہ یہی 2 ہیں کہ اللہ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ. ٹھیک ہے, اسی پہ ہمارا پورا دین بیس کرتا ہے کیونکہ جب ہمارے دل میں پختہ یقین ہو جائے کہ لا الہ الا اللہ, اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, تو اس کے بعد ہماری زندگی میں درستگی آنی شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد سارے عمل خود بخود درست ہونے شروع ہو جاتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس چیز پہ پکا اعتماد ہو کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب دین کی تبلیغ شروع کی تھی تو انہوں نے شروع کرتے ہی لوگوں کو نماز, روزے یا حج زکوٰۃ وغیرہ ان چیزوں کا حکم نہیں دیا تھا. سب سے پہلی جو ان کی اصلاح کی گئی تھی وہ ان کے جو عقیدہ توحید تھا اس کی اصلاح کی گئی تھی. اس سے انٹروڈیوس کروایا گیا تھا کہ ان کو لا الہ الا اللہ بتایا گیا تھا کہ سب سے پہلے اللہ کو ایک مانیں گے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مانیں گے, تو اس کے بعد ہی جو ہے ہمارے عمل بھی چینج ہوں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہی باقی سارے احکامات جو ہیں اس کے بعد ہی آتے ہیں کیونکہ جو شرک ہے وہ ایسا گناہ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتے. سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں سوائے شرک کے. تو اگر ہم نے ساری زندگی ساری عبادات کر لی, ساری نیکیاں کر لی, لیکن ہمارا لا الہ الا اللہ پہ پکا پختہ اعتماد نہیں ہے تو وہ ساری عبادات کسی فائدے کی نہیں ہوں گی. تو اس لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ یہ عقیدہ ہمارے دل میں بہت درست ہونا چاہیے اور بہت زیادہ پختہ ہونا چاہیے اور سب سے زیادہ اس چیز پہ ہمیں غور کرنا چاہیے اور اس چیز کو پکا کرنا چاہیے کیونکہ یہ ہمارے دین کے اہم ترین ارکان ہیں. ٹھیک ہے, تو اب اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں کہ خالدہ آپ ہی انمیوٹ کر لو تو اس کی بھی پریکٹس کر لیتے ہیں. چل وَأَشْهَدُ
वअशहदु, और मैं गवाही देता हूँ, और मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के अन्ना के मुहम्मदन मोहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु अब्दुहु, उसके बंदे, उसके बंदे, व रसूलुहु व रसूलुहु, और उसके रसूल हैं, और उसके रसूल हैं। व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। जी जज़ाकल्लाह खैर। तो यहाँ पे हमारा आज का सबक ख़त्म होता है कुरान पाठ। तो उम्मीद करती हूँ कि इस पे इसको याद करेंगे और नेक्स्ट टाइम इसको पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ताला पूरे तसव्वुर और पूरे एहसास के साथ और पूरी अंडरस्टैंडिंग के साथ पढ़ेंगे ताकि इसका मैक्सिमम हम लोग फ़ायदा उठा सकें। ठीक है, तो अगर किसी ने कोई बात करनी, कुछ शेयर करना है तो कर सकते हैं, नहीं तो हम अपना दूसरा हिस्सा शुरू करते हैं जो कि ग्रामर का पार्ट है। ठीक है, और एक और बात आपसे करनी थी क्योंकि नेक्स्ट वीक जैसे कि हम सबको पता है कि ईद का तीसरा दिन होगा, तो हम लोग नेक्स्ट वीक क्लास नहीं करेंगे। तो इंशाल्लाह ताला अगली क्लास जो होगी हमारी 2 हफ्ते के बाद होगी। अगले हफ्ते जो है वो ईद की छुट्टी होगी इंशाल्लाह ताला, क्योंकि सब लोग ईद के बाद थके हुए होंगे और तीसरा दिन कुर्बानी का भी दिन होता है, कुछ लोग शायद तीसरे दिन कुर्बानी भी कर रहे हो, तो इसलिए हम नेक्स्ट वीक क्लास नहीं करेंगे। तो अगली क्लास जो हमारी क्लास 9 जो होगी, 9वां लेसन जो होगा वो हम अगले से अगला हफ्ता जो होगा, मतलब 4 या 5 जुलाई जो भी है डेट, उसको अगले सैटरडे करेंगे। ठीक है, 2 वीक के बाद क्लास करेंगे अगली। तो अब हम अपना 1B जो है ग्रामर का पार्ट शुरू कर लेते हैं। ग्रामर में आज हम हरूफे इशारा इन्हें कहा जाता है, हाजा, हाउलाई, जालिका, उलाइका, ये अल्फाज हम करेंगे। और ग्रामर जैसे कि हम सबको पता चल गया है इतने लेसन्स करके कि हम ग्रामर TPI के साथ करते हैं, और TPI जो है वो उसमें हम अपने कानों का भी इस्तेमाल करते हैं सुनने के लिए, आंखों का इस्तेमाल करते हैं देखने के लिए, दिमाग भी पूरी तरह से अलर्ट रखते हैं सोचने के लिए, बोलते भी हैं, उसको रिपीट भी करते हैं और बताते भी हैं दूसरों को, और दिल से करते हैं और मिलकर करते हैं। ठीक है, तो ग्रामर TPI जो है वो सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और मिलकर कीजिए। ठीक है, तो इंशाल्लाह ताला ग्रामर में प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी होती है। तो जितना ज़्यादा हम एक दूसरे के साथ मिलके और जितना ज़्यादा हम दिल से करेंगे और जितना ज़्यादा अपने सारे हवास को इस्तेमाल करते हुए करेंगे, उतना ज़्यादा हमें समझने में आसानी होगी और उतना ज़्यादा हमें ज़्यादा देर तक वो याद भी रहेगा। ठीक है, पहले क्विक रिवीजन कर लेते हैं इसकी, जो पीछे हम अब तक सीख चुके हैं। हम कलमे की 3 किस्में सीख चुके हैं कि कलमा जो है, अल्फाज जो हैं वो 3 तरह के अल्फाज होते हैं, इसम, फेल और हर्फ। और इसम भी हम कवर कर चुके हैं कि अगर किसी लफ्ज के शुरू में अलिफ लाम या एंड पे तनवीन हो या उसके एंड में वाव नून या नून और अलिफ ता हो तो वो इसम होता है। और इसम जो होता है किसी चीज का नाम, किसी जगह का नाम या कोई सिफ्त वगैरह, चीज जगह नाम और जो है सिफ्त वगैरह उसमें आ जाते हैं। ठीक है, और फेल वो होता है जिससे किसी काम के होने का या करने का पता चलता है। ठीक है, और जो हर्फ होता है वो जो के ना तो इसम होता है ना फेल होता है, वो हर्फ होता है। ठीक है, हर्फ जो होता है उसका ऐसा अकेले में उसका कोई मतलब कोई प्रॉपर लफ्ज नहीं होता है, तो वो जो होता है वो दूसरों के साथ मिलके जो है उसका मफहूम क्लियर होता है। ठीक है, और वो जुमलों को बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। के तो आज की क्लास में हमने पीछे 3 लेसन जो है हरूफे जड़ किए हैं। हरूफे जड़ ये हरूफ ही होते हैं जिनको हम जब जुमलों में लगाते हैं तो जुमले का मफहूम क्लियर होता है। ठीक है, जब इसम और फेल को इस्तेमाल करके जुमला बनाया जाता है तो उसका मफहूम जो होता है वो हरूफे जड़ लगाने से क्लियर होता है। ठीक है, जिसको इंग्लिश में प्रपोजिशंस भी कहते हैं। तो ये इसमें हमने ला, मिन, अन, बी, फी, अला, इला, ये सारे प्रपोजिशंस हम पीछे अपने लेसन में कर चुके हैं।
ٹھیک ہے. اور ہر زبان کا جو ہے وہ حروف جر جو ہوتے ہیں اس کو ہم جملے کے مطابق تھوڑا سا چینج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے باللہ با جب لگتا ہے اس کا معنی ہم نے سیکھا تھا کہ پر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اللہ, جیسے آمنت باللہ کہ اللہ پر میں ایمان لایا. ٹھیک ہے, لیکن جب ہم اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو انگلش میں ہم اس کا ترجمہ پر نہیں کرتے, آئی بلیو ان اللہ, کہ میں اللہ میں ایمان رکھتا ہوں. تو پر سے جو ہے میں اس کا ٹرانسلیٹ ہو گیا ہے, کیونکہ اگر ہم اس کو پر میں کریں گے تو وہ انگلش کے حساب سے, جو انگلش جو ایک زبان ہے اس کے حساب سے اس کا معنی غلط ہو جائے گا. تو پرپوزیشنز ایسے ہوتے ہیں کہ جب ہم ترجمہ کرتے ہیں, ٹرانسلیٹ کرتے ہیں, تو پرپوزیشنز کو اس زبان کے مطابق جو ہے اس کو چینج کر دیتے ہیں, آگے پیچھے تھوڑا سا ہو جاتا ہے اس کا معنی. تو ایگزیکٹلی اس کا وہی معنی نہیں ہوتا جو کہ اس زبان میں, جس زبان میں وہ استعمال, جس زبان کا وہ پرپوزیشن ہے اس زبان میں اس کا جو معنی ہے دوسری زبان میں اس کا معنی تھوڑا سا آگے پیچھے ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اغفر لی جیسے کہ ہے forgive me. ٹھیک ہے, اب اس میں اغفر لی میں لی حروف جر استعمال ہوا ہے, لیکن جب ہم اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں تو اس میں کوئی حروف جر نہیں استعمال ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک زبان میں حروف جر آیا ہے لیکن دوسری زبان میں جب ترجمہ کر رہے ہیں تو اس میں وہ پراپوزیشن یا حروف جر جو ہے وہ استعمال کیے بغیر بھی اس کا مفہوم کلیئر ہو جاتا ہے, اور اگر ہم اس میں حروف جر ایڈ کر دیں گے تو اس کا معنی خراب ہو جائے گا. تو اس لیے ہم زبان کے مطابق جو ہے نا حروف جر کو آگے پیچھے کر لیتے ہیں. اسی طرح سے ورحمنی, تو اس میں رحم کر مجھ پر. اب اس میں ورحمنی میں کوئی حروف جر نہیں آیا ہے, لیکن جب اس کا ترجمہ کیا گیا ہے رحم کر مجھ پر, تو اردو میں جو ہے, اردو میں بھی اس میں حروف جر لگا ہے, پر اس میں لگایا گیا ہے. ٹھیک ہے, اور جب انگلش میں ترجمہ کیا گیا ہے اینڈ ہیو مرسی آن می, تو آن جو ہے حروف جر انگلش کا پرپوزیشن ہے تو اس میں استعمال ہوا ہے. تو حروف جر جو ہے ان کی یہی خوبصورتی ہوتی ہے کہ یہ جب ٹرانسلیٹ کرتے ہیں دوسری زبان میں تو اس کو ایڈ بھی کر سکتے ہیں, اس کو نکال بھی سکتے ہیں, اس کا معنی بھی آگے پیچھے تھوڑا سا چینج کر سکتے ہیں تاکہ وہ ترجمہ جو ہے وہ صحیح فہم میں, جیسے ہمیں خود بھی اندازہ ہوتا ہی ہے کہ اگر قرآن کا ہم ترجمہ پڑھ رہے ہیں, عربی سے اردو میں ترجمہ پڑھ رہے ہیں, اور وہ جو ترجمہ ہے وہ لفظ با لفظ کیا گیا ہے, تو جب ہم اس کو اردو کے ترجمے کو پڑھتے ہیں تو اس کا مفہوم کلیئر نہیں ہوتا ہے, اس کی اتنی سینس نہیں بنتی. لیکن جب ترجمہ کیا جاتا ہے تو وہ ایسے کیا جاتا ہے کہ اردو میں بھی جملہ جو ہے اس کا مفہوم کلیئر کرے اور جو عربی کا جملہ ہے وہ بھی کلیئر ہو. تو اس لیے ترجمہ اور وہ اسی صورت میں ہوتا ہے جب آپ الفاظ کو بھی تھوڑا سا آگے پیچھے کرتے ہیں اور پرپوزیشن کا بھی معنی جو ہے اس زبان کے مطابق کرتے ہیں. تو اس لیے اور پرپوزیشن جو ہے یہ بہت ضروری ہوتے ہیں, یہ الفاظ کو معنی بھی دیتے ہیں. جیسے لکڑی سے مارا اور لکڑی کو مارا, لکڑی اور مارا فعل ہے, لکڑی جو ہے وہ اسم ہے. ان دونوں کو جوڑنے کے لیے اگر سے ہم نے پرپوزیشن استعمال کیا ہے تو اس کا معنی بالکل ڈفرنٹ ہوگا. اگر ہم اس کو لکڑی اس کو استعمال کریں گے تو اس کا معنی بالکل چینج ہو جائے گا. ٹھیک ہے, لکڑی سے مارا ہو جائے گا کہ کسی چیز کو مارا ہے لکڑی سے, اور لکڑی کو مارا کہ لکڑی جو کہ اٹسیلف لکڑی ہے اس کو مارا گیا ہے. تو اس طرح سے پرپوزیشن جو ہے وہ اس لفظ کا جو ہے بالکل معنی چینج کر دیتی ہے. ٹھیک ہے, جیسے انگلش میں گیٹ ہوتا ہے کہ گیٹ کسی چیز کو حاصل کرنا ہوتا ہے, اور گیٹ ان اگر کہا جاتا ہے تو اندر آ جاؤ, گیٹ آؤٹ باہر چلے جاؤ, گیٹ اپ اٹھ جاؤ, گیٹ ڈاؤن بیٹھ جاؤ. تو لفظ گیٹ ہے لیکن اس میں جو پرپوزیشن چینج ہوئی ہے تو اس کا پورا معنی چینج ہو گیا ہے. تو پرپوزیشن جو حروف جر ہوتے ہیں ان کا یہی ان کی خوبصورتی ہوتی ہے کہ وہ زبان کو معنی بھی دیتے ہیں, اور لیکن جب ہم ترجمہ کرتے ہیں دوسری زبان میں تو اس کو ہم اس زبان کے مطابق چینج کر دیتے ہیں جس میں اس کا ترجمہ کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور جیسے سلی لی ربی کا, نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے, اور صلی علی محمد رحمت بھیجیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. ٹھیک ہے, تو یہ جو پرپوزیشن ہے ہر زبان کا حروف جر الگ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور کبھی حروف جر عربی میں مگر دوسری زبان میں غائب ہوتا ہے کہ عربی میں جو لفظ ہے اس میں حروف جر استعمال ہوا ہے لیکن جب ہم اس کا ترجمہ کر رہے ہیں تو اس میں حروف جر کی ضرورت نہیں ہے, اس کو اگر ڈالیں گے تو اس کا معنی چینج ہو جائے گا. اور کبھی یہ ہوتا ہے کہ حروف جر عربی میں نہیں ہوتا لیکن جب اس کا ترجمہ کریں تو اس میں وہ ڈالنا پڑتا ہے, اگر نہیں ڈالیں گے تو وہ ترجمہ ٹھیک نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اور حروف جر کو بدل دیں گے تو اس کا معنی بھی بدل جائے گا. ٹھیک ہے, اس لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ جو سا حروف جر استعمال ہوا ہے وہی استعمال کیا جائے تاکہ وہ معنی اس کا وہی رہے جو کہ ہے.
ठीक है। तो ये सारे थोड़ी सी बातें थी हरूफ जर के बारे में, क्योंकि पिछले लेसन में हमने हरूफ जर किए हैं, तो इसलिए ये बातें पता होना चाहिए। और जब हम तर्जुमा कर रहे थे उस वक्त भी आपने देखा था कि बाज़ औक़ात तर्जुमा थोड़ा सा चेंज होता था, वो सिर्फ इसीलिए होता था कि हरूफ जर जो है उसको हम अपनी जुबान के मुताबिक थोड़ा सा चेंज करते थे। ठीक है। और इसी तरह इशारे के अल्फाज जो कि आज हमने करने हैं, हर जुबान में इशारा करने के लिए कोई ना कोई लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, जैसे ये उर्दू में होता है कि ये सब, वो सब हम इशारा करके कहते हैं ना। तो इसी तरह अरबी में भी इन सब चीजों के लिए इशारे के लिए कुछ अल्फाज होते हैं, और वो अल्फाज हैं हाजा, हाउलाई, जालिका, उलाइका। तो ये अल्फाज जो हैं हम आज इनको सीखेंगे। ठीक है। ये जो चार अल्फाज हैं, हाजा, हाउलाई, जालिका, उलाइका, ये चार अल्फाज कुरान में 953 दफा इस्तेमाल हुए हैं। ठीक है। तो अगर इनका हमें मतलब पता होगा तो हमें तर्जुमा करना बहुत आसान हो जाएगा कि तर्जुमे में क्या बात हो रही है। ठीक है। तो इनके लिए हम प्रैक्टिस ऐसे कर सकते हैं कि हाजा के लिए हम एक उंगली नजदीक के तरफ कर सकते हैं, कि नजदीक की चीज के लिए होता है ना हाजा, ये चीज, ठीक है, जो नजदीक हमारे पड़ी है। और हा उलाई उसकी जमा है, तो उसके लिए 4 उंगलियां कर सकते हैं जमा के लिए, जैसे हम 4 उंगलियां इस्तेमाल करते हैं। तो हाजा, ये, हा उलाई, ये जमा। ठीक है। और जालिका, और जो है उसके लिए हम जैसे हुम के लिए करते हैं, मतलब हुम के लिए तो साइड पे करते थे, उसको साइड दूसरी तरफ दरमियान में करके कर लेते हैं। तो उसके लिए है जालिका वो और लाइका वो सब। ठीक है। ना दाईं तरफ हो ना सामने हो, तो एक साइड पे इशारा कर लेते हैं। और अ, ताकि थोड़ा सा डिफरेंट भी हो जाए हुआ हुम से। हुआ हुम तो ऐसे राइट पे करते हैं ना, तो जालिका, उलाइका ना तो सामने है और ना राइट पे है, दरमियान में दोनों की हो जाता है। ठीक है। तो इस तरह हम इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। हाजा जो है ये है, ये इसके लिए हमने बिल्कुल पास करके इशारा करना है। हा उलाई, ये सब, ये जो बिल्कुल सामने हमारे मौजूद है। लेकिन जो अंता अना के लिए था वो तो बिल्कुल सामने था ना, तो हाजा, हा उलाई हम नीचे की तरफ इशारा कर रहे हैं, क्योंकि अंता अना वो सामने और अपनी तरफ था। तो थोड़ा सा इसको चेंज करके हम इशारे के साथ प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि हमें समझ आ जाए। और जालिका, उलाइका, जालिका वो और उलाइका वो सब। ठीक है। जालिका जम वाहिद है और उलाइका जमा है। ठीक है। हाजा वाहिद है, हा उलाई उसका जमा है। ठीक है। और ये जो अल्फाज हैं ये 900 से ज्यादा दफा कुरान में इस्तेमाल हुए हैं। ठीक है। तो कौन प्रैक्टिस करेगा? ईश्वर इजाज, आप प्रैक्टिस करेंगी? ईश्वर इजाज। चलिए, या राबिया, नुमान, राबिया आप करोगे प्रैक्टिस? राबिया, नुमान, आप अनम्यूट करोगे? राबिया भी अनम्यूट नहीं कर रही। राशिदा, आप कर लो अनम्यूट, आप प्रैक्टिस कर लो साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? ठीक है। जी अल्लाह का शुक्र। चल, इसके इशारे समझ आ गए आपको? हाजा और हाउलाई के जी लिए और जालिका, जी उलाइका के लिए कैसे इशारे करते हैं? चलें फिर इशारों जी के जी साथ इनकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। हाजा जी। ये, हाजा ये, हाउलाई ये सब, हा उलाई ये सब, जालिका वो, जालिका वो, उलाइका वो सब। उलाइका वो सब। ठीक है, एक दफा फिर प्रैक्टिस कर लेते हैं। हाजा ये, हाजा ये, हाउलाई ये सब, हा उलाई ये सब, जालिका वो, जालिका वो, उलाइका वो सब। उलाइका वो सब। ठीक है। अब इसको आगे देख लेते हैं कि इसको हम अरबी बोलचाल में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है। हाजा मुस्लिम, ये मुसलमान है। हाउलाई मुस्लिमून, ये सब मुसलमान हैं।
ذالک مسلم وہ مسلمان ہے، اولئک مسلمون وہ سب مسلمان ہیں، ٹھیک ہے. تو اس طرح ہم اس کو جملے میں لا سکتے ہیں، اور اس کو جملے کی ہم کوشچن آنسر بھی بنا کے پریکٹس کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کے کوشچن آنسر کی پریکٹس کر لیتے ہیں. جی راجدہ آپ ہی انمیوٹ کر لو تو اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں. احاذا جی. مسلم، احاذا مسلم، کیا یہ مسلمان ہے؟ کیا یہ مسلمان ہے؟ نام حاذا مسلم، نام حاذا مسلم، ہاں یہ مسلمان ہے. ہاں یہ مسلمان ہے. اہؤلاء مسلمون، اہؤلاء مسلمون، سوری اہؤلاء مسلمون، اہؤلاء مسلمون، کیا یہ سب مسلمان ہیں؟ کیا یہ سب مسلمان ہیں؟ نعم ہؤلاء مسلمون، نعم ہؤلاء مسلمون، ہاں یہ سب مسلمان ہیں. ہاں یہ سب مسلمان ہیں. اذالک مسلم، اذالک مسلم، کیا وہ مسلمان ہے؟ کیا وہ مسلمان ہیں؟ نعم ذالک مسلم، نام اولئک، ذالک نام مسلم، ذالک کا مسلم، ہاں وہ مسلمان ہے. ہاں وہ مسلمان ہیں. اولئک مسلمون، اولئک مسلمون، کیا وہ سب مسلمان ہیں؟ کیا وہ سب مسلمان ہیں؟ نعم اولئک مسلمون، نعم اولئک مسلمون، ہاں وہ ہاں وہ سب مسلمان ہیں. مسلمان. ٹھیک ہے چلے اب میں کوشچن ہاں وہ بولتی ہوں سب تو آپ مسلمان answer. ٹھیک ہے میں جی. کوشچن بولتی ہوں تو آپ آنسر بولنا، ٹھیک ہے. احاذا مسلم، نعم حاذا مسلم، اہؤلاء مسلمون، سوری اہؤلاء نعم مسلمون، نعم ہؤلاء مسلمون، اذالک مسلم، نعم ذالک مسلم، اولئک مسلمون. نعم اولئک مسلمون. جی جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے امید کرتی ہوں سمجھ لگ گئی ہوگی. اس میں سمپل ہے، کوئی جی کنفیوزنگ بات تو نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ جی اور اسی طرح جیسے ہم نے ہو اور ہا پڑھا تھا کہ آدمی کے لیے ہو اور عورت کے لیے ہا ہوتا ہے، تو اسی طرح ہاذا دس آدمی کے لیے، اور ہاذی ہی اس کے الف کی بجائے ہا لگ جائے گا تو ہاذی ہی یہ عورت ہو جائے گا، ٹھیک ہے. ہاذا یہ آدمی اور ہاذی ہی یہ مؤنث چیز، اور ذالکا وہ مذکر چیز، اور تلکا وہ عورت چیز، ٹھیک ہے، مؤنث چیز، ٹھیک ہے. تو یہ تھوڑا سا ڈفرنس ہے. ہاذا ہاذی ہی اور ہاذا ہاذی ہی اور ذالکا تلکا، ٹھیک ہے. تو اس کی بھی پریکٹس کر لیتے ہیں. راشدہ آپ بھی کر لو انمیوٹ، تو اس کی بھی ایک دفعہ پریکٹس کر لیتے ہیں. جی جی. ہاذا ہاذی ہی، ہاذا ہذہ، ذالکا تلکا، ذالک تلک، ٹھیک ہے. ہاذا ہاذی، ہاذا ہذہ، ذالکا تلکا، ذالک تلک. ٹھیک ہے. تو یہ مذکر اور مؤنث کے لیے علیحدہ علیحدہ ہوتا ہے، تو یہ تھوڑا سا اس کا فرق ہے، جی ٹھیک ہے. تو امید کرتی ہوں کہ ہاذا ہؤلاء ذالک اولئک اور ہذہ تلک، تو یہ 6 الفاظ ہیں جو کہ اشارے کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ ہم نے مذکر چیز کی طرف اشارہ کرنا ہے تو ہاذا ہوگا، اور مؤنث چیز کی طرف اشارہ کرنا ہے تو ہذہ ہوگا، اور جو مذکر وہ ہے ذالکا وہ، غائب، تلکا وہ مؤنث چیز، ٹھیک ہے. مذکر غائب مؤنث غائب. جی جی تو یہ ہمارا الحمدللہ گرامر کا پارٹ بھی ہو گیا ہے. تو امید کرتی ہوں کہ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور
تو اس میں ہم نقطہ تعلیم لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے, حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے, اقرأ القرآن فإنہ یأتی یوم القیامۃ شفیعا لأصحابہ. قرآن کثرت سے پڑھا کرو, اس لیے کہ قیامت والے دن یہ اپنے ساتھیوں کی سفارش بن کے آئے گا. ٹھیک ہے, تو قرآن کو جو ہے ہم اپنا ساتھی کیسے بنا سکتے ہیں؟ وہ ایسے ہی بنا سکتے ہیں کہ قرآن کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں, اور اس کو نہ صرف پڑھیں بلکہ اس کو سمجھ کے پڑھیں, اور سمجھ کے پڑھ کے اس کے اوپر عمل بھی کریں, تاکہ وہ ہمارا صحیح معنی میں ہمارا دوست بنے اور ہمارا سفارشی بن کے قرآن جو ہے قیامت والے دن آئے. ٹھیک ہے, تو قرآن کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلا یہی قدم ہے کہ ہم اس کی زبان کو سمجھنے کی کوشش کریں, اس کے معنی کو سمجھنے کی کوشش کریں, اور پھر اس کے مفہوم کو سمجھیں, اور اس میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں احکامات دیے ہیں ان کو سمجھ کے ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں. تو اسی طرح سے جتنا زیادہ ہم قرآن کو سمجھیں گے, قرآن کو پڑھیں گے, قرآن کے ساتھ جڑیں گے, اتنا زیادہ ہمارا تعلق اس کے ساتھ مضبوط ہوگا. اور چاہے ہم ایک ایک لفظ کر کے سیکھیں, چاہے چھوٹے سے چھوٹا تعلق ہو, لیکن ایسے ہی کر کے جیسے جیسے ہم ایک ایک لفظ کر کے بھی سیکھیں گے, تو وہ بھی اگر ہم باقاعدگی سے کرتے رہیں گے تو کچھ ہی عرصے میں وہ بہت زیادہ چھوٹا کام جو ہے وہ بڑا ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ کوئی چھوٹا عمل کیا جائے لیکن باقاعدگی کے ساتھ کیا جائے, کہ یہ نہیں کہ ہم نے ایک دن بہت بڑی نیکی کر لی ہے اور پھر پورا ہفتہ پورا مہینہ کچھ بھی نہیں کیا ہے. تو اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ ہم چھوٹا سا کام کریں لیکن ہر روز اس کو کریں, باقاعدگی کے ساتھ کریں. تو کوشش کریں کہ چاہے ایک لفظ سیکھیں, کیونکہ اب ہماری کلاس بھی ہفتے میں ایک دن ہوتی ہے, تو اس میں تھوڑے سے الفاظ ہوتے ہیں جو ہم سیکھتے ہیں, کہ اگر آپ ہر روز بھی اس میں سے ایک لفظ یا دو لفظ سیکھنا شروع کریں تو تھوڑے تھوڑے کر کے پورے ہفتے میں آپ کو وہ پورا سبق یاد ہو سکتا ہے. تو اس لیے کوشش کریں کہ تھوڑا تھوڑا سیکھیں لیکن باقاعدگی کے ساتھ اس سے جڑے رہیں, اس کو روکیں نہیں, اس کو بند نہیں کریں, تاکہ وہ تعلق جو ہے ہمارا قرآن کے ساتھ جڑا رہے اور ہم جو ہے قرآن کی کا ساتھ ہمیں نصیب ہو انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے, تو قرآن کو سمجھنے کے لیے ظاہر ہے جب ہم لیسن پڑھتے ہیں تو اس کا ہوم ورک کرنا بھی ضروری ہے, کہ قرآن کی جب بھی تلاوت کریں, ہم سبھی ہر روز الحمدللہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, تو کوشش کریں کہ اس میں سے 5 منٹ نکال کے 5 منٹ جب آپ تلاوت کر رہے ہیں, اگر آپ آدھا گھنٹہ کر رہے ہیں تو اس میں سے 5 منٹ نکال لیں کہ اس میں 5 منٹ میں آپ جون سا قرآن کا لفظ پڑھ رہے ہیں اس پہ رک کے اس پہ غور کریں, اور اس میں سے دیکھیں کہ آپ نے اس میں سے کون سا لفظ یا کون سا گرامر میں کچھ سیکھا ہے, یا آپ نے قرآن کے کچھ سیکھا ہے. اگر کوئی ایسا لفظ آیا ہے تو رک کے اس کے معنی پہ غور کریں اور اپنا جائزہ لیں کہ آپ کو اس کا معنی یاد ہے یا نہیں. ٹھیک ہے, تو 5 منٹ اگر آپ ایسا کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا وہ پختہ ہو جائے گا, اور آپ کو پتہ بھی چل جائے گا کہ قرآن میں یہ الفاظ کیسے استعمال ہوئے ہیں اور آپ کیسے ان کا معنی خود سے تلاش کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جو ایکسرسائز آپ کو ڈالی جاتی ہیں وہ بھی کرنے کی کوشش کیا کریں, اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ کرتے ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اور کوئزز بھی کریں, تو تاکہ اللہ تعالیٰ اس کو پختہ کریں, اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں بہت زیادہ. ٹھیک ہے, اور نماز میں بھی کوشش کریں کہ مختلف قرآن کی صورتیں, چھوٹی چھوٹی صورتیں پڑھیں, تاکہ نماز میں دھیان اور فوکس زیادہ ہو. کیونکہ جب ہم ایک ہی صورت پڑھتے جاتے ہیں, سورہ اخلاص ہی اگر ہر نماز میں پڑھتے جائیں گے تو وہ ہمارا کنسنٹریشن اتنی اچھی نہیں ہوتی, لیکن اگر ہم ہر رکعت میں مختلف صورت پڑھیں گے تو ہمارا دھیان جو ہے نماز کی طرف زیادہ ہوگا. ٹھیک ہے, تو اس سبق کے اختتام پہ ہم نے 93 الفاظ ہمارے ہو چکے ہیں الحمدللہ, جو کہ قرآن میں 27,536 مرتبہ آئے ہیں. ٹھیک ہے, تو کوشش کریں کہ یہ سارے الفاظ آپ کو زبانی یاد ہوں. اور اگلے ہفتے ہماری انشاءاللہ تعالیٰ کلاس نہیں ہوگی, عید کی وجہ سے چھٹی ہوگی, تو جو کچھ سیکھا ہے کوشش کریں کہ اس کو آپ دوسروں کو بھی سکھائیں, خود بھی ٹیچر بنیں. اور ابھی 2 ہفتے ہیں آپ کے پاس, سبق تھوڑا لمبا تھا لیکن آپ کے پاس 2 ہفتے کا ٹائم ہے, اس کو یاد بھی کر سکتے ہیں. اور ٹھیک ہے, اور کوشش کریں اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں, اور اپنے بھی زندگی میں جب بھی نماز پڑھیں تو ان کے معنی کو, مفہوم کو ذہن میں رکھ کے ان کلمات کو ادا کریں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے کی, سمجھنے کی, غور کرنے کی, یاد کرنے کی, عمل کرنے کی اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.